أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا. نماز کے تعلق سے آج کا یہ پروگرام منعقد کیا گیا بنگلورو دروس کی جانب سے، جس میں سے صلاۃ الاستسقاء، صلاۃ الکسوف والخسوف اور صلاۃ التطوع کے بارے میں آپ حضرات نے سنا. ایک تیسری شکل جو ہے وہ صلاۃ الخوف ہے، جس کا تعلق فرض نماز سے متعلق ہے، کیونکہ اللہ رب العالمین نے نمازوں کو وقت مقررہ پر فرض کیا ہے اور نمازوں کو اس کے وقت ہی پر ادا کیا جائے گا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے صحابہ کرام نے سوال کیا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ رب العالمین کے نزدیک کون سا عمل زیادہ محبوب ہے، افضل ہے؟ آپ نے فرمایا الصلاۃ لوقتہا، نماز کو اس کے وقت پر ادا کرنا یہ افضل ہے. تو یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیم ہے کہ نماز کو وقت ہی پر ادا کیا جائے، خواہ حالات کیسے بھی ہوں. یہاں تک کہ اگر جنگی حالات آ جائیں، مسلمانوں کا لشکر کفار کے مقابل میں ہو یا کفار کا لشکر مسلمانوں کے مقابل میں ہو، لڑائی شروع ہو چکی ہو یا شروع ہونے والی ہو، دونوں صورتوں میں اللہ رب العالمین نے ہمیں اور آپ کو نماز پڑھنے کی تعلیم دی ہے، جس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ جب اس مشکل گھڑی میں اللہ رب العالمین نے نماز کو معاف نہیں کیا، تو عام حالات کے اندر انسان کے اوپر سے نماز معاف نہیں ہے. اگر انسان نماز کو چھوڑتا ہے تو اس صورت میں علماء کرام نے کہا کہ وہ بندہ کفر کرتا ہے، اور کچھ نے کچھ اور باتیں کہیں. اور اللہ تبارک و تعالی نے یہ پیغام دیا کہ اگر بندہ نماز پڑھتا ہے لیکن وقت نکلنے کے بعد سستی اور غفلت کے ساتھ نماز پڑھتا ہے، تو یہ پیغام دیا فویل للمصلین الذین هم عن صلاتهم ساهون، جہنم ہے ایسے نمازیوں کے لیے جو نماز پڑھتے ہیں لیکن وقت نکل جانے کے بعد. یعنی نماز کا ایک ٹائم ہے، ایک وقت ہے، اگر اس وقت پر آ کر کے ہم نماز نہیں پڑھتے تو اللہ تبارک و تعالی نے پیغام دیا کہ ایسے انسانوں کے لیے جہنم ہے. ویل یہ جہنم کی وادیوں میں سے ایک وادی ہے، اور ڈکشنری کے اعتبار سے اگر دیکھیں تو اس کے معنی ہلاکت اور بربادی کے ہیں. یعنی اس انسان کے لیے دنیا کے اندر ہلاکت ہے، تباہی ہے اور بربادی ہے جو نماز کو ٹائم پر، وقت پر آ کر کے ادا نہیں کرتا. غور فرمائیے، جو نماز ہی نہ پڑھے اس کا انجام کیا ہوگا؟ جنتیوں اور جہنمیوں کا ایک مکالمہ اللہ رب العالمین نے سورہ مدثر کے اندر نقل کیا کہ جنتی جہنمی سے سوال کریں گے کہ تم جہنم میں کیوں داخل کر دیے گئے؟ ان کے جوابوں میں سے ایک جواب یہ ہوگا لم نک من المصلین، ہم نماز نہیں پڑھتے تھے،
جس بنا پر اللہ تبارک و تعالی نے ہمیں جہنم کے اندر داخل کر دیا. نماز کا پڑھنا, مشرکین کو بھی اس بات کا اعتراف تھا کہ مسلمان نماز نہیں چھوڑتا, لیکن حالات آج ایسے ہیں کہ لوگ کہتے ہیں کہ مسلمان نماز نہیں پڑھتا. دونوں کے درمیان فرق. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک قبیلے سے جنگ کرنے کے لیے نکلتے ہیں. ایسی صورت میں صحیح بخاری کی روایت ہے کہ دونوں گروہ کے درمیان لڑائی شروع ہوتی ہے, پھر بند ہو جاتی ہے. مشرکین کے سردار نے کہا کہ اے لوگوں, ان کی ایک نماز کا وقت آنے والا ہے, نماز عصر, کہ جب وہ وقت آئے گا تو یہ نماز انہیں اپنی جان سے بھی زیادہ محبوب ہے, اپنے مال سے بھی زیادہ محبوب ہے, اپنی اولاد سے بھی زیادہ محبوب ہے. جب اس نماز کا وقت آ جائے گا تو ایسی صورت میں یہ لوگ نماز پڑھیں گے. جب وہ نماز پڑھنا شروع کریں گے ہم ان کے اوپر اٹیک کر دیں گے, حملہ کر دیں گے اور انہیں پسپا کر دیں گے, شکست دے دیں گے. غور فرمائیے, ایک دور ایسا ہے کہ مشرکین کو اعتراف ہے اس بات کا کہ مسلمان نماز کو نہیں چھوڑ سکتا, اور آج کا مسلمان ہے اسے پانچ وقت کی نماز کا علم نہیں کہ نماز کا وقت کب ہوتا ہے, کب ختم ہوتا ہے, کون سی نماز کا وقت ہے, کون سی نماز کا وقت گزر چکا, یہ علم نہیں ہوتا ہے. جبکہ ہمیں اور آپ کو علم حاصل کرنا ضروری ہے, نماز کو سیکھنا ضروری ہے, نماز کو سنت رسول کے مطابق پڑھنا ضروری ہے, صلوا کما رأیتمونی اصلی پر عمل کرنا ضروری ہے, ورنہ ہماری نمازیں رب العالمین کے دربار میں قابل قبول نہ ہوں گی. یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں اور آپ کو پیغام دیا. اس لیے جب مشرکین نے یہ سوچا تو اللہ رب العالمین نے صلاۃ الخوف کو نازل کر دیا کہ جب مسلمانوں کا گروہ کفار سے لڑنے کے لیے جائے اور دونوں لڑنا شروع کریں یا اس سے پہلے کے حالات ہوں, تو ایسی صورت میں نماز کا وقت ہو جائے تو نماز پڑھی جائے گی, نماز کو چھوڑا نہیں جائے گا. اس کے چند طریقے احادیث مبارکہ میں ثابت ہیں کہ نماز کیسے پڑھی جائے گی. جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے, پہلا طریقہ کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دو صفیں بنائی اور آپ نے پہلی صف والوں کو دو رکعت نماز پڑھائی اور پہلی صف والوں نے سلام پھیر دیا, نماز پڑھ لی اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سلام نہیں پھیرا ہے. پھر دوسری صف والوں کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز پڑھائی اور انہی کے ساتھ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سلام پھیرا اور ان لوگوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ سلام پھیرا, جس کا مطلب یہ ہوا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے چار رکعت نماز ادا کی اور مسلمانوں نے, صحابہ کرام نے دو دو رکعت نماز کو ادا کیا. یہ پہلا طریقہ ہے کہ امام نماز پڑھائے گا, پہلا گروہ امام کے ساتھ دو رکعت نماز پڑھے گا اور دوسرا گروہ جو ہے یہ دشمن کے مقابل میں ڈٹا رہے گا. جب وہ نماز پڑھ کے چلے جائیں گے تو یہ دوسرا گروہ سامنے آئے گا اور امام کے ساتھ دو رکعت نماز ادا کرے گا, امام کی چار رکعت ہو جائے گی اور باقی لوگوں کی دو دو رکعت نماز ہوگی. ایک دوسرا طریقہ, حذیفہ بن یمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام کو نماز پڑھائی حالت خوف میں, جب دشمن بالمقابل ہے. ایک گروہ کو آپ نے ایک رکعت نماز ادا پڑھائی کرائی اور یہ چلا گیا, سلام پھیرے چلے گئے. دوسرے کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز پڑھائی, اس گروہ نے بھی ایک رکعت آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ نماز پڑھی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک رکعت ہوتی ہے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی دو رکعت نماز ہوتی ہے اور صحابہ کرام کی ایک ایک رکعت نماز ہوتی ہے. یہ ابو داؤد, سنن ترمذی اور ابن ماجہ کی روایت ہے جو صحیح ہے. یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت شدہ طریقہ ہے کہ آپ نے صحابہ کرام کو نماز پڑھائی. تیسرا طریقہ, سالے بن خوات رضی اللہ تعالیٰ عنہ
نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک صحابی رسول سے بیان کیا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جنگ کے موقع پر نماز کو کیسے ادا کیا؟ آپ نے ایک گروہ کو دو جماعتیں کبھی بھی ہوتی ہیں اس کے دو گروہ بنائے جاتے ہیں یا دو صفیں بنائی جاتی ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ صف بندی ایک گروہ نے کی، ایک صف نے کی، اور دوسرا گروہ یہ دشمن کے مقابل میں کھڑا رہا۔ آپ نے ان لوگوں کو ایک رکعت نماز ادا کرائی اور آپ سیدھے کھڑے رہے، اور انہوں نے اپنے طور پر باقی ایک رکعت نماز کو ادا کی اور چلے گئے۔ ایک رکعت ان لوگوں نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ادا کی اور ایک رکعت اپنے طور پہ نماز پڑھی اور پڑھنے کے بعد چلے گئے۔ جو صف پیچھے تھی دشمن کے مقابلے میں تھی، اب وہ صف آگے آتی ہے اور اس صف کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم ایک رکعت نماز ادا کراتے ہیں، پھر یہ ایک رکعت نماز پڑھ کے کھڑے ہو جاتے ہیں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بیٹھ کر کے دعا کرتے رہتے ہیں۔ جب یہ لوگ دوسری رکعت سے فارغ ہو جاتے ہیں تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان کے ساتھ سلام پھیر دیتے ہیں۔ تو اس طریقے سے آپ کی بھی دو رکعت ہوتی ہے اور صحابہ کرام کی بھی دو رکعت نماز ہو جاتی ہے۔ ایک چوتھا طریقہ، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے خوف کی حالت میں جو ثابت ہے وہ یہ ہے کہ ایک جماعت آپ کے ساتھ کھڑی رہی اور ایک جماعت دشمن کے مقابل میں رہی۔ جو جماعت آپ کے ساتھ نماز میں شریک تھی انہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ایک رکوع اور دو سجدے کیے، ایک رکوع کیے اور دو سجدے کیے، اور اس گروہ کے پاس چلے گئے جو گروہ ابھی نماز کے لیے آیا نہیں تھا۔ تو اس گروہ کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک رکعت نماز پڑھائی، پھر آپ نے سلام پھیرا، مگر دونوں گروہوں کی ایک ایک رکعت باقی تھی۔ ایسی صورت میں وہ لوگ کھڑے ہو کر کے ایک رکعت نماز ادا کیے، یعنی آپ نے پہلے گروہ کو ایک رکعت نماز ادا کرائی اور دوسرے گروہ کو ایک رکعت نماز ادا کرائی۔ پہلے گروہ کے لوگوں نے ایک رکعت نماز ادا کرنے کے بعد دشمن کے مقابل میں کھڑے ہو گئے، پھر دوسرا گروہ سامنے آتا ہے اور وہ لوگ ایک رکعت اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ نماز پڑھتے ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم سلام پھیرتے ہیں، لیکن اس دو گروہ کے لوگ کھڑے ہو جاتے ہیں اور ایک ایک رکعت وہ لوگ اپنی پوری کرتے ہیں۔ یہ ایک چوتھا طریقہ ہوا۔ ایک پانچواں طریقہ، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کئی طریقے خوف کے وقت نماز پڑھنے کے ثابت ہیں۔ ایک پانچواں طریقہ کہ جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دو گروہوں کو اکٹھی نماز پڑھائی، آپ نے تکبیر کہی تو انہوں نے بھی تکبیر کہی، آپ نے رکوع کیا تو انہوں نے بھی رکوع کیا، آپ نے سر اٹھایا تو انہوں نے بھی سر اٹھایا، پھر آپ نے سجدہ کیا، آپ نے سجدہ کیا تو اس صف نے آپ کے ساتھ سجدہ کیا جو آپ کے بالکل قریب تھے، اور پیچھے والے جو تھے انہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ سجدے نہیں کیے۔ تو دوسری جماعت یہ تھی وہ دشمن کے مقابل میں کھڑی رہی، آپ نے اور آپ کے قریبی لوگوں نے سجدے مکمل کر لیے تو دوسری صف سامنے آ گئی اور یہ پہلی صف پیچھے چلی گئی اور انہوں نے دو سجدے کیے، پھر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ انہوں نے ایک رکعت نماز ادا کی، پھر دونوں لوگ بیٹھے رہے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پہلی صف والوں کو ایک رکعت نماز پڑھائی، دوسری صف والوں کو ایک رکعت نماز ادا پڑھائی کرائی، پھر ان لوگوں نے ایک ایک رکعت کو پورا کیا اور پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ تمام صحابہ کرام نے ایک ہی ساتھ سلام پھیرا اور نماز کو مکمل کیے۔ غرض کی اللہ کے نبی جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم
اور صحابہ کرام وقت مقررہ پر نماز کو ادا کرتے تھے، یہاں تک کہ دشمن مقابل میں ہے پھر بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو صحابہ کرام کو اجازت نہیں کہ نماز کا وقت چھوڑ دیں، بلکہ آپ نے ایک طریقہ، اللہ رب العالمین نے آپ کے اوپر نماز پڑھنے کا طریقہ بیان فرمایا کہ ایسی صورت میں حالت خوف میں نماز پڑھی جائے تاکہ دشمن جو ہے وہ مقابلے میں کھڑا رہے، مسلمانوں کی جماعت پر اٹیک نہ کر سکے، مسلمانوں کے اوپر حملے نہ کر سکے۔ غور فرمائیے مسلمانوں، کیا آج ہمارے اوپر ایسے حالات ہیں کہ ہم نماز کو چھوڑ دیں؟ ہمارے اوپر یہ حالات نہیں ہیں، اتنے مشکل وقت نہیں، ہم صرف روزی روٹی کے لیے نماز کو چھوڑتے ہیں، دوستوں سے ملاقات کے لیے نماز کو چھوڑتے ہیں، ادھر ادھر سفر کے لیے نماز کو چھوڑتے ہیں۔ دنیا کے اندر جتنے بہانے انسان نماز کے لیے کرتا ہے اتنا کسی اور چیز کے لیے بہانے نہیں کیا کرتا ہے۔ پوچھا جائے نماز کیوں نہیں پڑھتے، حضرت پاک نہیں ہوں، پیشاب کے چھینٹے ہیں اس لیے نماز نہیں پڑھتا ہوں۔ عورتوں کا حال یہ ہے، نماز کیوں نہیں پڑھتی ہو، بچہ ہے نا ابھی، چھوٹا بچہ ہے، پیشاب کر دیتا ہے اس لیے نماز نہیں پڑھتی ہوں۔ یہ تمام عذر اللہ رب العالمین کے دربار میں قابل قبول نہیں ہے۔ دلوں کے حال، دلوں کے راز اللہ تبارک و تعالیٰ کو بخوبی معلوم ہے، ہم لوگوں کے سامنے بہانے کر لیں لیکن رب العالمین کے دربار میں، رب العالمین کے سامنے ہم بہانے نہیں کر سکتے۔ اس لیے ہماری اور آپ کی ضرورت ہے کہ ہم نماز کو نہ چھوڑیں بلکہ نماز کو ادا کرتے رہیں، جیسا کہ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز کو ادا کیا۔ ایک موقع ایسا ہوا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی نماز غزوہ خندق کے موقع پر یا غزوہ احزاب کے موقع پر چھوٹ گئی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس جماعت والوں کو بدعا دی کہ اے اللہ تو ان کے گھروں اور ان کی قبروں کو آگ سے بھر دے، ان لوگوں نے مجھے نماز عصر سے مشغول رکھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ایک وقت کی نماز اپنے وقت پر ادا نہیں کر سکے، جس بنا پر آپ نے ان لوگوں کو بدعائیں دی جنہوں نے آپ کو مشغول کر رکھا تھا نماز پڑھنے سے۔ آج ہم گپ مارتے ہیں نماز چھوڑ دیتے، آج ہم دنیاوی کاروبار میں ہوتے ہیں نماز چھوڑ دیتے۔ رجال لا تلہیہم تجارۃ ولا بیع عن ذکر اللہ، کہ اللہ رب العالمین کے نیک اور صالح بندے جو ہوتے ہیں انہیں اللہ رب العالمین کے ذکر سے خرید و فروخت، بیع و شرا یہ غافل نہیں کرتی، بلکہ وہ لوگ نماز کو وقت پر ادا کرتے ہیں۔ یہ اللہ تبارک و تعالی نے ہمیں اور آپ کو پیغام دیتے ہوئے کہا کہ اے لوگو سن لو، ان الصلاۃ کانت علی المؤمنین کتابا موقوتا، کی وقت مقررہ پر رب العالمین نے ہمارے لیے نماز کو فرض کیا، ہم انہی اوقات پر نماز کو ادا کریں۔ اس کے علاوہ اور بھی طریقے احادیث صحیحہ سے ثابت ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم خوف کی حالت میں نماز کیسے پڑھتے اور صحابہ کرام کیسے پڑھتے، آپ نے تعلیم کیسے دی اور صحابہ کرام نے اس پر عمل کیسے کیا۔ آج وہی ضرورت ہمارے اور آپ کے لیے بھی یہ ہے کہ اگر حالات ایسے آ جائیں تب بھی ہمیں نماز کو نہیں چھوڑنا ہے، لیکن آج ہم خوشی کے عالم میں ہوتے ہیں، شادی بیاہ کا موقع ہوتا ہے، نماز کو چھوڑ دیتے ہیں، بےہودہ تہوارات مناتے ہیں، نماز کو چھوڑ دیتے ہیں، دنیاوی تقریبات میں جاتے ہیں، نماز کو چھوڑ دیتے ہیں۔ صحابہ اکرام کا جو معمول تھا، عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ اگر ہم صحابہ اکرام میں سے کسی کی ایک رکعت نماز جماعت سے چھوٹ جاتی تو وہ اپنے اوپر گمان کرنے لگتے کہیں ہم منافق تو نہیں ہو گئے۔ آج ہمارے حالات کیسے ہیں مسلمانوں، غور فرما لیجیے۔ اللہ رب العالمین ہمیں اور آپ کو موقع دیا، غفلتوں سے دور ہو جائیں، رب کی عبادت کے قریب ہو جائیں، کیونکہ یہی نماز دنیا کے اندر بھی ہمیں کامیابی کی طرف لے جاتی ہے۔ ان الصلاۃ تنہى عن الفحشاء والمنکر والبغی، کہ اللہ رب العالمین نے فرمایا یہ نماز انسان کو بے حیائی اور منکر کاموں سے روک دیتی ہے۔ یہی نماز جب ہم مر جاتے ہیں، قبر کے اندر رکھ دیے جاتے ہیں، فرشتے آتے ہیں تو ہم ان فرشتوں سے کہتے ہیں کہ ہمیں نماز پڑھ لینے دو۔ کون سی نماز؟ نماز عصر کو پڑھ لینے دو، کیونکہ جو بندہ نماز پڑھتا ہے وہی بندہ یہ کلمات کہے گا۔ یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ
علیہ وسلم نے پیغام دیا قیامت کا دن ہوگا اللہ کے نبی نے فرمایا کہ بندے کے قدم اللہ کے دربار سے آگے نہیں ہٹیں گے، ایک قدم بھی بندہ آگے جانا چاہے نہیں جا سکتا جب تک کہ وہ پانچ چیزوں کے بارے میں جواب نہ دے لے۔ انہی چیزوں میں سے ایک ہے کہ انسان نماز کے بارے میں سوال کا جواب دے لے۔ اگر یہاں پر ناکامی ہوئی تو ایسی صورت میں انسان ناکامیوں پر ناکامیاں لیتے ہوئے چلا جائے گا، اس لیے اللہ رب العالمین نے جو ہمیں موقع دیا اس سے فائدہ اٹھانے کی کوشش کرے۔ یہاں تک کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر رب نے قرآن حکیم کے اندر یہ پیغام دیا فَإِنْ خِفْتُمْ فَرِجَالًا أَوْ رُكْبَانًا، کہ یہ نماز جو ہے اگر دشمن ہمیں پچھاڑ چکا ہے، ہم بھاگ رہے ہیں، سواری سے بھاگ رہے ہیں، پیدل بھاگ رہے ہیں، نماز کا وقت ہو چکا ہے، رب نے یہ پیغام دیا تم بھاگتے ہوئے نماز پڑھو، اشاروں سے نماز پڑھی جائے گی۔ سواری پر ہیں، رب نے یہ پیغام دیا کہ سواری پر ہم نماز پڑھیں گے، یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا پیغام ہے قرآن مقدس کے اندر۔ نماز کا وقت ہو چکا، دشمن بھگا رہا ہے، جنگ کا ماحول ہے، ایسی صورت میں بھاگتے ہوئے اشاروں سے نماز پڑھنے کی تعلیم اور تلقین اللہ رب العالمین نے ہمیں اور آپ کو دی۔ سواری سے بھاگ رہے ہیں، وہاں پر ہم نماز پڑھیں گے، اشاروں کے ذریعے سے ہم ادا نہیں کر سکتے لیکن اشارے ہم کر سکتے ہیں، یہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں اور آپ کو پیغام دیا۔ عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما بیان کرتے ہیں کہ جیسے بھی ہو سکے ہم نماز پڑھنے کی کوشش کریں، یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا ہمیں اور آپ کو اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ہمیں اور آپ کو پیغام ہے۔ اللہ رب العالمین مجھے اور آپ کو اور تمام مسلمانوں کو وقت مقررہ پر نماز پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ رب العالمین مجھے اور آپ کو اور تمام مسلمانوں کو نمازوں کی ادائیگی کی توفیق عطا فرمائے، خصوصاً جن اوقات میں دعائیں قبول ہوتی ہیں جیسے نماز استسقاء ہے جو ابھی بیان ہوا، اس وقت اللہ رب العالمین بندے کی دعا کو قبول کرتے ہیں۔ اللہ کے نبی نے ایک دعا سکھلائی اللہم صیبا نافعا، اے اللہ تو ہمیں نفع بخش، بارش عطا فرما، تو ہمیں یہ وقت دیا گیا کہ ہم ایسے وقت میں رب العالمین سے دعا کریں جب بارش نازل ہو رہی ہو، کاویری کا پانی ہمیں پینا رہتا ہے، پانی نہ رہے تو مشکل ہو جائے گی، ایسی صورت میں ہمیں اللہ کے نبی نے دعائیں سکھلائیں کہ یہ پڑھیں تاکہ جو پانی ہوتا ہے اس سے ہم فائدہ اٹھا سکیں۔ اللہ رب العالمین بارش کے نزول کے وقت ہمیں دعا کرنے کی بھی توفیق عطا فرمائے۔